बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन कराम, आप सुन रहे हैं इमरान सीरीज़ का उर्दू नावल हॉटलाइन, जिसके मुसन्निफ़ हैं इरशाद अल असर जाफ़री, और ये इस सिलसिले की आखिरी और किस्त नंबर 25 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आई होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। इमरान, डॉक्टर आबेला जिंदा है, रोशी की आवाज़ सुनाई दी तो इमरान ने चौंक कर उसे देखा। वाकई डॉक्टर आबेला के चेहरे पर अभी मौत की जर्दी नहीं आई थी। रोशी ने उसकी नब्ज़ पकड़ी हुई थी। रोशी, तुम डॉक्टर आबेला को सांस दो, इमरान ने कहा तो रोशी ने डॉक्टर आबेला के मुंह से मुंह लगाया और उसे मसनूई सांस देने लगी, जबकि इमरान कमरे में मौजूद अलमारियों की तरफ बढ़ा। एक अलमारी में फाइलें रखी हुई थीं। इमरान उन फाइलों को देखने लगा। एक फाइल पर नज़र पड़ते ही इमरान ने बाकी फाइलें दूर फेंक दीं और उस फाइल को खोल कर देखने लगा। ये फाइल सिल्वर प्रोजेक्ट की ही थी, उसमें फार्मूला भी मौजूद था। इमरान ने एक नज़र देखने के बाद फाइल कोट की जेब में रख ली। उसके बाद वो दूसरी अलमारी की तरफ बढ़ा। उसमें उसे मेडिकल बॉक्स नज़र आ गया। उसने बॉक्स उठाया और अपने साथियों के करीब पहुंच गया। अब उसकी हालत खतरे से बाहर है। रोशी ने इमरान से कहा, दूसरे साइंसदानों को भी अच्छी तरह चेक कर लो, शायद अभी किसी की सांस बाकी हो। इमरान ने इंजेक्शन तैयार करते हुए कहा, इमरान साहब, हमने चेक किया है, बाकी सब ख़त्म हो चुके हैं, नोमानी ने कहा तो इमरान ने असबात में सर हिलाया और फिर उसने डॉक्टर आबेला को एक इंजेक्शन लगा दिया। थोड़ी देर बाद उसने 2 मज़ीद इंजेक्शन भी तैयार करके डॉक्टर आबेला को लगा दिए। चंद ही लम्हों में डॉक्टर आबेला के चेहरे की सुर्खी वापस आने लगी। तकरीबन 2-3 मिनटों के बाद वो होश में आ गई। शऊर की हालत में आते आते उसे मज़ीद 2 मिनट लग गए। बाकी साइंसदान तो मारे जा चुके हैं, लेकिन लगता है कि तुम्हें कर्नल जैद की मोहब्बत ने मरने नहीं दिया, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। इमरान भाई, मजाक में भी ऐसी बात ना किया करें। कर्नल जैद की मोहब्बत ना तो मुझे ज़िंदा रख सकती है और ना ही मार सकती है। ये तो मेरा अल्लाह है जो ज़िंदगी देता है और जब चाहे वो ज़िंदगी वापस ले लेता है, डॉक्टर आबेला ने कहा तो इमरान के चेहरे पर शर्मसारी के तासुरात आ गए। वाकई मैं गलत कह गया, अल्लाह ताला मुझे माफ़ फरमाए और मेरी तौबा कबूल करे, इमरान ने कहा। आबेला, हुआ क्या था? जूलिया ने डॉक्टर आबेला से पूछा। हम सब साइंसदान यहाँ खड़े हुए थे कि मुझे अचानक एक अजीब सी बू महसूस हुई। मैंने चूँकि ट्रेनिंग ली हुई है और कभी कभी कर्नल जैद के साथ काम भी करती रही हूँ, इसलिए मुझे एहसास हो गया कि ये कोई ख़तरनाक गैस है। लिहाजा मैंने फ़ौरन अपना सांस रोक लिया। मैं तकरीबन 2 मिनट तक अपना सांस रोक सकती हूँ। मैंने सांस रोक लिया, लेकिन दीगर साइंसदान अपना सांस ना रोक सके और यके बाद दीगरे फर्श पर गिरते चले गए। मैं भी गिर गई। मैंने 2 मिनट के बाद सांस लिया तो मुझे भी गैस की बू महसूस हुई। मेरे सांस लेने की वजह से गैस ने मुझ पर भी असर किया और मैं बेहोश हो गई। अब होश आया है तो आप लोग मेरे सामने मौजूद हैं, डॉक्टर आबेला ने तफसील बताते हुए कहा। तो इमरान ने असबात के अंदाज में सर हिलाते हुए कहा, ओके, अब आओ वापस चलते हैं, इमरान ने कहा तो डॉक्टर आबेला ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला। सवालों जवाब यहाँ से निकल कर अभी हम मुजरिमों की बिल्डिंग में हैं, इमरान ने कहा और उसके साथ ही वो खड़ा हो गया। अगले ही लम्हे वो कमरे से बाहर आ चुके थे। फेगुरास अभी तक ग्राउंड में खड़ा हुआ था। वो फेगुरास की तरफ बढ़ने लगे। अभी वो चंद ही कदम चले थे कि उन्हें एक करख्त आवाज़ सुनाई दी, रुक जाओ इमरान। वो सभी रुक गए और उन्होंने मुड़कर देखा। सामने कर्नल फरीदी, मेजर प्रमोद और कर्नल जैद खड़े हुए थे। उनके साथ उनके साथी भी थे। ये आवाज़ कर्नल फरीदी की थी। डॉक्टर आबेला कर्नल जैद को देखकर तेज़ी से उसकी तरफ बढ़ी। या पीरो मुर्शद, आप तो इस दफ़ा मुझसे पहले यहाँ पहुँच गए। सिल्वर प्रोजेक्ट की फ़ाइल तो आप ही के पास होगी, इमरान ने काफ़ी शौक़ लहजे में कहा। इमरान, अगर तुम्हें अपनी ज़िंदगी अजीज़ है तो फ़ाइल मेरे हवाले कर दो, कर्नल फरीदी ने संजीदा लहजे में कहा। नहीं इमरान साहब, वो फ़ाइल आप कर्नल फरीदी को नहीं देंगे, बल्कि वो फ़ाइल आप मेरे हवाले करेंगे। इस मर्तबा कर्नल जैद ने इमरान से करख्त लहजे में कहा तो डॉक्टर आबेला ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। जैद, ये तुम किस लहजे में इमरान भाई से बात कर रहे हो? डॉक्टर आबेला ने हैरान होकर कहा। तुम खामोश रहो आबेला,
یہ ملکی مفاد کی بات ہے، کرنل زید نے پہلے سے بھی زیادہ سخت لہجے میں کہا۔ مگر زید، ڈاکٹر آبیلا نے کچھ کہنا چاہا لیکن کرنل زید نے اس کی بات مکمل نہ ہونے دی۔ میں نے کہا ہے نا کہ تم خاموش رہو، کرنل زید نے کہا۔ نہیں زید، یہ تم، ڈاکٹر آبیلا نے پھر کچھ کہنا چاہا۔ شٹ اپ، کرنل زید نے حلق کے بل چیختے ہوئے کہا تو ڈاکٹر آبیلا کا سرخ چہرہ اور زیادہ سرخ ہو گیا۔ ہاں عمران صاحب، آپ فائل میرے حوالے کر رہے ہیں یا؟ کرنل زید نے اپنا جملہ ادھورا چھوڑ دیا۔ میجر پرمود کے ہوتے ہوئے تم دونوں میں سے کسی کو بھی فائل نہیں مل سکتی، جس میں دم ہوگا وہی فائل حاصل کرے گا، میجر پرمود نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی وہ کسی پرندے کی طرح فضا میں بلند ہوا اور عمران کی طرف بڑھا۔ جیسے ہی وہ قریب آیا، عمران بجلی کی سی تیزی سے نیچے بیٹھ گیا اور میجر پرمود عمران کے پیچھے کھڑے ہوئے جوانا سے جا ٹکرایا۔ جوانا لڑکھڑایا اور زمین پر گر گیا، لیکن گرتے ہی اس کی ٹانگ حرکت میں آ گئی اور اس کا پاؤں میجر پرمود کے منہ پر پڑا اور میجر پرمود لڑکھڑا کر زمین پر گر گیا۔ اس کے منہ پر چوٹ لگتے دیکھ کر تمثیلہ، وائٹ شارک، لاٹوش، کیپٹن توفیق اور کیپٹن نوازش آگے بڑھے۔ ادھر سے عمران کے ساتھی بھی حرکت میں آ گئے۔ جو بچیں گے وہی فائل حاصل کریں گے، کیپٹن حمید نے چلاتے ہوئے کہا تو کرنل زید اور کرنل فریدی کے ساتھی بھی اس لڑائی میں کود پڑے اور وہ گراؤنڈ میدان کارزا بن گیا۔ کرنل فریدی نے عمران پر چھلانگ لگائی۔ عمران اس بار برق رفتاری سے نیچے بیٹھ گیا، لیکن کرنل فریدی آگے جانے کے بجائے اس کے اوپر ہی گر گیا۔ عمران پر گرتے ہی اس نے عمران کی گردن پکڑ لی۔ اسی لمحے 3 دھماکے ہوئے اور کرنل فریدی زمین پر گرتا چلا گیا۔ عمران نے جوزف کی طرف دیکھا۔ جوزف کے ریوالور سے دھواں نکل رہا تھا۔ جوزف، عمران نے چیختے ہوئے کہا۔ عمران کا چہرہ چٹانوں سے بھی زیادہ سخت ہو گیا اور اس کے آنکھوں سے شعلے نکل رہے تھے۔ باس، کوئی تمہاری توہین کرے مجھ سے برداشت نہیں ہوتا، مجھے معاف کر دینا، جوزف نے روتے ہوئے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے خود کو بھی گولی مار دی اور زمین پر گر گیا۔ اس صورتحال نے وہاں پر موجود تمام افراد کو ساکت کر دیا۔ پھر وہ سبھی ایک دم چونکے۔ فے گراز زمین سے بلند ہونے لگا۔ عمران، سلور پروجیکٹ فارمولا مکمل ہو کر زیرو لینڈ پہنچ چکا ہے، اور چونکہ تم دونوں ہمارے ہاتھوں نہیں مرتے تھے، اس لیے ہم نے تمہیں آپس میں لڑا کر مارنے کا منصوبہ بنایا، اور دیکھو کہ ہم اپنے منصوبے میں 100% کامیاب رہے۔ کرنل فریدی تم لوگوں کے ہاتھوں مارا جا چکا ہے، اور اب تم کرنل فریدی کے ساتھیوں کے ہاتھوں مارے جاؤ گے، اور ہم سلور پروجیکٹ تیار کر کے اپنی سائنسی طاقت میں مزید اضافہ کر لیں گے۔ اوکے، گڈ بائے، سی یو نہیں کہیں گے، آئندہ تم سے ملاقات ہی نہیں ہونی۔ سنگھی کی شوخ آواز سنائی دی اور فے گراس کافی بلندی پر پہنچ گیا، جبکہ عمران نے سائنس روم کی طرف دوڑ لگا دی۔ اسے تو گویا پر لگ چکے تھے۔ کرنل زید اور میجر پرمود بھی اس کے پیچھے دوڑے۔ سائنس روم میں آتے ہی عمران نے میڈیکل باکس اٹھایا اور واپس مڑا۔ یہاں ایک اور میڈیکل باکس بھی موجود ہے، وہ اٹھا کر لے آؤ اور کافی مقدار میں پانی بھی گرم کر لاؤ، عمران نے کہا اور تیزی سے مڑا، اور پھر اس نے دوڑ لگا دی۔ کرنل فریدی اور جوزف تک پہنچنے میں اسے صرف چند سیکنڈ لگے۔ وہ کرنل فریدی کے قریب زمین پر بیٹھ گیا اور انجیکشن تیار کرنے لگا۔ روشی، تم یہ انجیکشن تیار کر کے جوزف کو لگا دو، عمران نے روشی سے کہا تو روشی بھی انجیکشن تیار کرنے لگی۔ طارق صاحب، اس بلڈنگ سے باہر فیوری بوٹی موجود ہے، آپ اس کے پتے توڑ لائیں، عمران نے طارق صاحب سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا۔ وہ سب لوگ گم سم کھڑے ہوئے تھے۔ عمران کی بات سن کر طارق صاحب چونکے۔ ہاں میں جاتا ہوں، طارق صاحب نے ہوش میں آتے ہوئے کہا، اور پھر وہ گیٹ کی طرف دوڑا۔ عمران نے جوانا کو اشارہ کیا تو وہ بھی اس کے ساتھ چلا گیا۔ عمران نے 3 انجیکشن کرنل فریدی کو لگائے، روشی نے بھی وہی انجیکشن جوزف کو لگا دیے۔ اس کے بعد عمران نے کرنل فریدی اور جوزف کی نبض چیک کی۔ ان کی حالت فی الحال خطرے سے باہر آ گئی تھی، لیکن ان کا آپریشن ضروری تھا، ورنہ ان کے جسم میں موجود گولیاں کسی بھی وقت ان کی موت کا سبب بن سکتی تھیں۔ پھر عمران نے ان کا آپریشن بھی کر دیا۔ آپریشن کے بعد عمران نے فیوری بوٹی کا رس نکال کر ان کے زخموں پر لگایا تو ان کے زخم تیزی سے بھرنے لگے۔ 1 گھنٹے بعد کرنل فریدی اور جوزف کو ہوش آ گیا۔ عمران نے طارق صاحب سے کچھ اور جنگلی بوٹیاں اور پھل منگوائے تھے۔ ان کے ہوش میں آنے پر عمران نے انہیں وہ بوٹیاں اور پھل کھلائے تو ان کی توانائی بھی تیزی سے بحال ہونے لگی۔ مزید 1 گھنٹے کے بعد وہ اٹھ کر چلنے پھرنے کے قابل ہو گئے
اور پھر وہ ہاٹ بلڈنگ سے باہر آ گئے۔ سب اپنی اپنی جگہ شرمندہ تھے کیونکہ زیرو لینڈ والوں نے اس مرتبہ انہیں شکست فاش سے دوچار کر دیا تھا۔ وہ مکمل طور پر ان کی سازش کا شکار ہو گئے تھے۔ تم نے بتایا ہی نہیں کہ سلور پروجیکٹ فارمولا مکمل ہو گیا ہے، کرنل زید نے ڈاکٹر آبیلا سے کہا۔ یہ بات میں نے سائنس روم میں عمران بھائی کو بتانے کی کوشش کی تو وہاں انہوں نے منع کر دیا۔ یہاں بتانے کی کوشش کی تو تم خونی درندے کی طرح غرانے لگے۔ مجھے بولنے کا موقع ہی تم نے کب دیا ہے؟ ڈاکٹر آبیلا نے غصے سے کہا۔ آبیلا، تم کبھی بھی اچھی بیوی نہیں بن سکتی، عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ وہ کیسے عمران بھائی؟ ڈاکٹر آبیلا نے کہا۔ اچھی بیویاں وہ ہوتی ہیں جن کے شوہر ان کے کنٹرول میں ہوں، اور یہ کنٹرول شادی سے پہلے ہی حاصل کر لینا اچھی بیویوں کی نشانی ہے، کیوں جولیا؟ عمران نے پہلے ڈاکٹر آبیلا سے اور پھر جولیا سے کہا تو جولیا نے اپنے جوتوں کی طرف ہاتھ بڑھائے۔ بالکل ایسے جیسے ہی کرنل زید نے تمہیں غصہ دکھایا تھا تم نے جوتا اتار لینا تھا، جیسے جولیا اتار رہی ہے، عمران نے کہا تو جولیا جھینپ سی گئی، جبکہ باقی افراد کے کہہ کہوں سے جنگل گونج اٹھا۔